Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhtaram samiin kiram, badi khushi wo masarrat ke saath ye itla di jati hai ke baroz e hafta 12 october san 2024 isvi ko baad namaz e maghrib fauran ta isha masjid e faruqiya khaliq nagar wa aziz nagar kanaka pura mein بڑے ہی عظیم الشان پیمانے پر مظاہرہ قرات و محفل حمد و نعت منعقد ہونے جا رہی ہے جس کی صدارت حضرت مولانا سید عنایت اللہ صاحب صدیقی و کاشفی دامت برکاتہم محتمی دار العلوم امدادیہ عیدگاہ محلہ کنکا پورا فرمائیں گے اور حضرات قرائے کرام میں ہندوستان کے مشہور و معروف قاری قرآن استاد القراء حضرت مولانا حافظ و قاری آفتاب احمد صاحب قاسمی دامت برکاتہم استاد شعبہ تجوید و قرات دار العلوم دیوبند اور قاری قرآن تالی قرآن حافظ و قاری محمد لقمان صاحب قاسمی دامت برکاتہم استاد شعبہ تجوید و قرات جامعہ اسلامیہ مسیح العلوم بنگلور اور قاری خوش الہان حافظ و قاری مدثر احمد صاحب مشکاتی دامت برکاتہم امام مسجد ابو بکر صدیق خالق نگر کنکا پورا اور حافظ و قاری مسعود احمد صاحب عباسی دامت برکاتہم استاد شعبہ تجوید و قرات دار العلوم سعیدیہ کاول بیر سندرا بنگلور ہوں گے مقرر خصوصی کے طور پر مفکر قوم و ملت حامی قرآن و سنت قاطع شرک و بدعت حضرت حافظ و قاری ارشد احمد صاحب حنفی دامت برکاتہم خلیفہ و مجاز متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن صاحب و جنرل سیکریٹری جمعیت علماء میسور ہوں گے اور نعت خواں حضرات کے طور پر عالمی شہرت یافتہ شہنشاہ ترنم مداح رسول حافظ و قاری شہباز خان فاروقی صاحب اور ثنا خان مصطفی مداح رسول حافظ و قاری سید شفیق صاحب نعمانی دامت برکاتہم امام و خطیب جامع مسجد کنکا پورا اور مترنم نعت خواں بلبل مدینہ حافظ محمد شعیب حبانی سلمہ متعلم دار العلوم محمدیہ گنگو نہلی بنگلور ہوں گے اور دیگر علماء کرام و عمائدین رونق اسٹیج ہوں گے لہذا آپ تمام سامعین و ناظرین سے گزارش ہے کہ مذکورہ تاریخ و مقام پر وقت مقررہ پر اپنے دوست و احباب کے ساتھ اس پروگرام میں ضرور بھی ضرور شرکت فرمائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ